السلام علیکم. آج کی اس تقریر کا آغاز عربی کی ایک کہاوت سے کرتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. عربی میں ایک کہاوت ہے کہ حل ہر ہر و میس و در. اس کا مطلب ہے کہ اللہ جل شانہ نے ہر انسان کو اپنی ماں کے پیٹ سے آزاد پیدا کیا ہے, تو لہذا ذرا خاموش ہو جائے نا آپ کو, یہ آپ لوگ ایک تو آپ لوگوں نے رش بنایا ہوا ہے, ذرا آپ خاموش ہو جائے نا, کیوں اس طرح کر رہے ہیں. عربی کی اس کہاوت کا مطلب ہے کہ اللہ کریم نے ہر انسان کو ماں کے بطن یا پیٹ سے آزاد پیدا کیا ہے. آج خدا کے اس قانون کے منافی انسانوں کی آزادی, پاکستانیوں کی آزادی پہ ریاست پاکستان قدغنیں لگا رہی ہے, اور 9 مئی کے بعد پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز, خان کے متوالے پہلی دفعہ کراچی کی گلیوں میں نکل رہے ہیں, کیونکہ آج تک کراچی میں پاکستان پیپل پارٹی کی ماں پہ خوف کے سائے, ظلم اور جبر کے ضابطے لاگو تھے. محمود آباد کے لوگوں, بلا تفریق کسی بھی قومیت سے آپ کا تعلق ہے, میں خان کی سنت پہ عمل کرتے ہوئے آپ کو پاکستانی کہوں گا. میرے عزیز پاکستانیوں, آج کراچی کے ہر محلے ہر گلی میں یار آپ لوگ کیوں اتنا شور کر رہے ہیں یا